پہلے وقت بڑا ظالم تھا، الارم لگانا پڑتا تھا، اب الارم بھی نہیں لگانا پڑتا، زندگی بھی پرسکون ہو گئی ہے، نیند پوری ہوتی ہی آنکھ کھل جاتی ہے۔ پھر واش روم میں اسٹیٹس لگایا کہ ٹریولنگ فرام واش روم ٹو کچن، اور پھر کچن پہنچے تو میرے انڈے ابل چکے تھے، مرغی کے انڈے۔ پھر ناشتہ ملاحظہ فرمایا، لاک ڈاؤن سے پہلے اور ناشتے کے بعد کی سب سے بڑی ٹینشن آج کون سے کپڑے پہنے ہیں کی ہویا کرتی تھی، لیکن اب نہیں ہوتی، اور ہم بھی تمہارے دل کی دھڑکن خوب سمجھتے ہیں۔ تم بور ہو رہے ہو گھر پہ، سوتے سوتے، جاگتے جاگتے، گھر پہ لیٹے لیٹے، موبائل یوز کرتے کرتے، تو پھر میں نے سوچا کہ آپ کے لیے کوئی نیٹفلکس کا اکاؤنٹ ہی ہم گیو اوے کر دیں، تاکہ منی ہیسٹ جیسی سیزنز آپ دیکھ لیں، تاکہ تمہارا لاک ڈاؤن جو ہے تھوڑا انٹرٹیننگ گزرے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ تم دنیا کی دوڑ میں تم اتنا آگے نکل گئے ہو، اتنا آگے نکل گئے ہو کہ اب دنیا کی چھوٹی چھوٹی جو خوشیاں ہیں تمہارے ارد گرد ہوتے ہوئے بھی تمہارے سامنے اپنی اہمیت نہیں نکالتی۔ دوستوں سے گیدرنگ، اپنوں سے ملنا، پیار بانٹنا اور گلے ملنا، تب تک تم نے ضروری نہیں سمجھا جب تک وہ جان لیوا نہیں ہوا۔ اور اس لاک ڈاؤن میں ہمارے عوام کے لیے ایک سبق یہ بھی ہے کہ ایک لمبی ریس کے لیے رکنا بھی پڑتا ہے۔ ہمیشہ سے ہماری بزی لائف کا موضوع وقت کم، مقابلہ سخت، دنیا کی دوڑ میں آگے نکلنے کا نام ہے، اور یہ لاک ڈاؤن کی اہمیت کسی لمبے سفر پر جانے کے لیے کسی قیامت عام پر ایک کپ چائے پینے کے برابر ہے۔ تو جیسا کہ آپ لوگ کو پتا ہے کہ میں آپ کے لیے ایک نیٹفلکس اکاؤنٹ گیو اوے کر رہا ہوں، اور وہ گیو اوے جیتنے کا سب سے ایزی طریقہ یہ ہے کہ آپ کمنٹ میں گیو اوے لکھیں، اور پھر نیکسٹ ویڈیو میں میں اناؤنس کروں گا کہ کس کو گیو اوے نیٹفلکس اکاؤنٹ مل رہا ہے لاک ڈاؤن کے لیے۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ یہ بھی بتا دیں کہ اگلی ہم کون سی گیم کھیلیں، تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا انٹرٹین بھی کریں نا لاک ڈاؤن میں۔ اس سے پہلے پروجیکٹ آئی جی آئی کھیل چکے ہیں، تو اب آپ بتائیں کہ پب جی کھیلیں، یا پھر 1990s کی گیمز، آرکیڈ گیمز کھیلیں، میٹل سلگ کھیلیں، یا پھر سونی کھیلیں، اینگری برڈز کھیلیں، اینڈرائڈ گیمز کھیل کر دکھائیں، آپ بتائیں بھائی۔ آپ کا ہی تو چینل ہے، آپ کے لیے تو ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، بھیا بتا دیں۔